अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे भाई बहन, नमस्कार। अब नया साल बस आने ही वाला है। मुहर्रम का महीना शुरू होने वाला है। या अल्लाह, नए साल में जो पिछले जो गुज़र चुका, अल्लाह जो भी गुनाह हम सब से जो भी हुआ है, अल्लाह पाक उस गुनाह को अशूरा के रोज़ा से हमारे गुनाह को मिटा दे। मुहर्रम के 10 तारीख़ के रोज़े से उस सारे पिछले गुनाह को अल्लाह पाक हम सब मोमिन की गुनाह को, और अल्लाह पाक उसको आने वाले महीने में जो मुहर्रम का महीना है उसमें अल्लाह ऐसी अच्छी हिदायत हम लोगों को दे कि अच्छा से अच्छा, बेहतर से बेहतर हम से हो, हमारे हाथ से हो, हमारे आँख से हो, हमारे ज़बान से हो। या परवरदिगार आलम, अशूरा के रोज़े की अल्लाह क़ुव्वत दे। ये बहुत ही अफज़ल महीना है, बहुत अफज़ल महीना है। ऐसे तो अल्लाह पाक ने 12 महीने को अपने ज़िक्र किया है, मगर इसमें 4 महीना एक ऐसा महीना है जिसका बयान नहीं आदमी कर सकता है। 4 महीने बहुत ही मतलब हुर्मत वाला महीना, कहिए हुर्मत वाला महीना है। और इस हुर्मत वाले महीने में अल्लाह हम सब को नेक और अच्छा काम करने की अल्लाह तौफ़ीक़ दे। सही मुस्लिम की रवायत है कि ये 12 महीने में सिर्फ़ एक महीना जो मुहर्रम का है, उस महीने को शहरुल्लाह का महीना का दर्जा दिया गया। ये देखिए, ये मुहर्रम के महीने का। तो हम सब मिलकर अल्लाह से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक हर बुराई से बचाए, हर बुराई से बचाए। और मतलब कोई भी कदम ऐसा ना उठे कि जिससे हमारे तरफ से किसी को नुकसान हो। ये ऐसे तो हर महीने में इसका एहतराम करना चाहिए, मगर ख़ास ये मुहर्रम के महीने में कभी भी आपस में न तफ़ाक़ी नहीं रखें। कोई मतलब शिकवा आपस में ना हो, और बेहतर से बेहतर आने वाला साल हम सब के लिए खुशियाँ, रहमत बन कर के हमारे ज़िंदगी में आए। अल्लाह हर परेशानी से दूर रखे। नए साल में अल्लाह जो भी मतलब बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफ़ा दे। और हम सबको अल्लाह पाक सेहत और इतनी उम्र दे, इतनी दे कि हम लोग अल्लाह की इबादत कर सकें और अल्लाह को राज़ी रख सकें। एक साल के ये अशूरा का एक रोज़ा एक साल का गुनाह का बख्शिश है। और हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रोज़े को इतना मतलब एहतमाम किया। और क्यों कि मतलब आपने यहूदी से जब पूछा तो वो बता रहे हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को नजात दिया गया फ़िरौन से। तो हमारे आका ने फ़ौरन यही ये किए कि मैं भी नबी, अल्लाह के मूसा अलैहिस्सलाम भी नबी, तो हम तो भाई हैं, तो हम उनके शुक्र में क्यों नहीं मतलब शुक्राना अल्लाह का अदा करें और एक नहीं 2 रखेंगे। तब ये सोचिए तो और लोग इस कितने जो हैं इस्लाम ला के और कबूल करके भी बहुत सारे लोग ऐसा फैलाते हैं कि रोज़ा ना रखें, रोज़ा नहीं रखना नहीं, बिल्कुल गलत है, बहुत गुनाह है। एक तरह से समझिए कि ये
مطلب گناہ میں آ گیا کہ غلط نہ پھیلائیں، غلط چیز نہیں بتائیں، جو ہمارے اللہ کے رسول نے بتایا ہم اس پہ چلیں، اس پر ہم قائم رہیں اور اپنے بچوں کو قائم رکھیں اس چیز پہ۔ اور اس مہینے کو تو مطلب کیا شہر اللہ کا مہینہ ہے، تو بچوں کو بھی یہ اور اپنے خود کو بھی یہ چیز کو ماننا پڑے گا کہ اس میں ہم لوگوں کو بہت عبادت کی ضرورت ہے۔ عبادت کریں، جتنا بھی وقت ملے عبادت میں گزاریں اور اچھے کاموں میں گزاریں۔ اس مہینے میں اللہ پاک نے ظلم، جنگ، یہ سب سے مطلب منع فرمایا ہے، اللہ کا حکم ہے یہ اس مہینے میں۔ اور 10 محرم کا یہ جو روزہ ہے تو یہ تو ہمارے آقا بہت ہی خوبصورتی سے، بہت مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 محرم کو پورے مسلمانوں میں یہ پیغام پھیلایا کہ 10 محرم کو روزہ رکھنا چاہیے، کیونکہ 10 محرم کے دن مدینے میں جب تشریف لے کر کے گئے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو یہودی روزہ رکھے ہوئے تھے 10 محرم کو، تو انہوں نے پوچھا کہ آپ یہ روزہ 10 محرم کو کیوں رکھے ہیں؟ تو آپ نے یہودی نے ہمارے آقا سے فرمایا کہ 10 محرم کے ہی دن ہمارے موسیٰ علیہ السلام کو اور بنی اسرائیل کو فرعون سے مطلب نجات ملی، آزاد ہوئے، اس شکر میں ہم نے روزہ رکھے۔ تو ہمارے آقا نے فوراً یہ نیت کیے کہ اگلے سال انشاءاللہ ہم نے اگر حیات ہماری رہی تو ہم 9 کو بھی روزہ رکھیں گے۔ یہودیوں جب 10 کو رکھ سکتے ہیں تو ہم 9 کو بھی رکھیں گے۔ یہ تو میرے مطلب اللہ کے نبی ہیں، ان کے اس میں مجھے بھی رکھنا ہے، تو 2 روزے ہم نے رکھیں گے۔ تو اس طرح سے یہ پیغام سارے مسلمانوں تک ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا۔ تو ہم سب مل کر کے اس محرم مہینے میں ہر ایک کام ایسا کریں جس سے ہمارے اللہ بھی راضی ہوں اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز سے ان کی امت کو مطلب خوشی نصیب ہو کہ ایسا کام کیا جائے۔ یہودیوں کا مشابہت نہیں کیا ہمارے آقا نے، فوراً مطلب 2 روزہ ملا دیے۔ اس چیز کو دیکھیے کہ کیا ہے ہمارے اسلام میں۔ محرم کے مہینے کو دیکھیے، کتنا مطلب عظمت والا مہینہ، شہر اللہ کا مہینہ کہیے کہ اس مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی، اور ان کے شہادت کا درجہ کتنا اللہ کے آگے بلند کیا گیا اس مہینے کو، کہ شہادت بھی ہوئی تو 10 محرم کے دن۔ یہ اتنے مطلب ایک تو یہ پہلے ہی سے اتنے مبارک مہینہ، اور ان کی شہادت کے ہونے کے سے اور اس مبارک مہینے کو بہت بڑا عظمت والا مہینہ اللہ کے نزدیک اللہ اور اللہ کے نبی نے بیان کیا۔ یہ شہر اللہ کا مہینہ میرے مطلب کربلا کو یاد کیا جاتا ہے، تو تھوڑا جب بھی کچھ ایسا واقعہ آتا ہے تو آدمی کو تھوڑا سا تو اس وقت افسوس سے واقعہ بیان ہو جاتا ہے، افسوس آتا ہے، مگر یہ بہت بڑا عظمت کا مہینہ ہے، یہ بہت بڑا عظمت کا مہینہ۔ یہ مہینہ پہلے سے مبارک مہینہ تھا، اور حضرت حسین کی شہادت کے بعد یہ اور مبارک مہینہ بن گیا، یہ محرم کا مہینہ۔ تو یہ ہے ہمارے آقا نے یہی
محرم عظمت والے مہینے میں سارے بادشاہوں کو بھی خط لکھ کر کے اور یہ پیغام بھیجا کہ آؤ دین کو قبول کرو اسی مہینے میں. کتنا عظمت والا مہینہ ہے، سوچ لیجئے.